بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نکاح پر محدثین اور مورخین کا اتفاق ہے 11 ہیں. ان میں سے سب سے پہلا نکاح حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوا جو کہ بیوہ تھی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مبارکہ کی تفصیل درج ذیل ہے. حضرت نمبر ایک حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ، نمبر دو حضرت سودہ رضی اللہ تعالی عنہ، اور نمبر تھری حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، نمبر فور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ، نمبر فائیو حضرت زینب بنت حزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ، نمبر سکس حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ، نمبر سیون حضرت زینب بنت حجش رضی اللہ تعالی عنہ، نمبر ایٹ حضرت جویریہ رضی اللہ تعالی عنہ، نمبر نائن حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ، نمبر ٹین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ، نمبر 11 حضرت محمونہ رضی اللہ تعالی عنہ.